تبلیغ کے کام میں چار مہینے بھی لگتے ہیں، چلہ بھی لگتا ہے، کیا یہ جائز ہے؟ یہ جو دو دو سال کے کنٹریکٹ پہ اکامے پہ آئے ہوئے ہیں، ان کے بس پہ تم بتا دو تو چار مہینے والا میں بتا دوں گا. اگر دو سال کے بعد بھی بیوی نہیں چھوٹتی نا تو چار مہینے کے بعد بھی نہیں چھوٹے گی.